اس الیکشن کمشنر سردار رضا خان نے عام انتخابات کے حوالے سے خصوصی ایک پیغام جاری کیا ہے اور عوام سے اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے گھروں سے نکلنے کی اپیل کی ہے. ان کی اپیل ہے کہ تمام تر وہ پاکستانی جو کہ شناختی کارڈ رکھتے ہیں وہ گھروں سے نکلیں اور اپنا قومی فریضہ ادا کریں, اپنا ووٹ کاسٹ کریں. چیف الیکشن کمشنر کا کہنا ہے کہ پاکستان میں آزادانہ, غیر جانبدارانہ اور منصفانہ الیکشن کے انعقاد کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ کل گھروں سے نکل کر اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں اور اپنے ووٹ کا استعمال کر کے اپنے قومی ذمہ داری کو نبھائیں. محترم بزرگوں, بھائی اور بہنوں, میں جسٹس سردار محمد رضا, چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان, آپ سے مخاطب ہوں. ہم پاکستان میں آزادانہ, منصفانہ اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ 25 جولائی کو اپنے گھروں سے نکلیں اور ووٹ کا صحیح استعمال کر کے اپنی قومی ذمہ داری کو نبھائیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. شکریہ.